الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبیب اللہ. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ میرا نام سمرا افضل ہے. آپ کی تعلیم؟ میرا ایم انگلش ایم فل ایجوکیشن ہے. سکول کا نام؟ جناب ین ہائی اسکول مرید کے. کتنا عرصہ ہو گیا اسکول کو؟ اس کو ہم نے 1 اگست 2023 میں اسٹارٹ کیا ہے، 2-3 ماہ ابھی ہوئے. کس طرح شوق ہوا اس فیلڈ میں؟ بس یہ جی جی ایک تو ہمارا یہ فیملی پروفیشن تھا، اور سیکنڈلی یہ تھا کہ جو اسٹینڈرڈ ہم چاہ رہے تھے نا، لائک فونکس اور بچوں کو کریمنگ سے ہم لوگ باہر نکالنا چاہ رہے تھے، اس وجہ سے نا یہ شوق ہمیں بنا کہ ہم خود کوئی اس طرح کا کام کریں کہ بچوں کو فونکس پہ سٹریس ہو، گرامرس پہ سٹریس ہو، اور تیسری جو چیز ہے نا وہ کریمنگ سے بچے باہر نکل کے سیلف پہ آئیں. بچوں کے والدین کا شعور ہے اس علاقے میں؟ بچوں کے تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 50-50% ہے. موسٹلی جو ہوتے ہیں نا ان کو ایک فی کا ایشو نظر آ رہا ہوتا ہے، اور سیکنڈلی وہ یہ چیز نہیں دیکھتے کہ اسٹینڈرڈ کیا ہے. وہ کہتے ہیں بکس زیادہ ہونی چاہیے، چاہے سیلف رائٹنگ ہو یا نہ ہو. اچھا میم، یہ بتائیں کہ ایک اچھے استاد کی نشانی کیا ہے، خصوصیت کیا ہے؟ جو ویری فرسٹ تھنگ ہے وہ اس کی پنکچوئلٹی، پرسنالٹی، گرپ آن ہز اور ہر سبجیکٹ ہے. یہ جو 3 میجر چیزیں ہیں یہ اگر ہوں تو وہ باقی چیزوں کو لیڈ کر سکتا ہے. کہاں تک اسکول ہے آپ کا؟ ہمارا اللہ کا شکر ہے کہ فرسٹ یہ پی جی سے لے کے میٹرک تک ہے. ماشاء اللہ. پیغام دیں بچوں کو، والدین بچوں کو، پیرنٹس کو جو میں پیغام دوں گی وہ یہی ہوگا کہ وہ چیزوں کی کوانٹٹی کو نہ دیکھیں، کوالٹی کو دیکھیں. لیکن انفارچونیٹلی ادھر کوانٹٹی کو دیکھا جا رہا ہے، کوالٹی کو نہیں. اسٹینڈرڈ کو دیکھیں، یہ نہ دیکھیں کہ بکس اگر 13 ایک اسکول میں پڑھائی جا رہی ہیں، 13 لگوائی ہیں، 15 لگوائی ہیں، تو وہ بہت اچھا کام کروا رہے ہیں. اگر 3 بکس بھی لگوائی ہوئی ہیں پی جی کو اور کوالٹی وہ اسکول دے رہا ہے، تو آئی تھنک سو دیٹ از بیٹر دین ایوری تھنگ. تھینک یو میم. اللہ حافظ. ویلکم.